السلام علیکم، آئی ایم عبد الکریم، ایجوکیشن انفو ٹی وی میں خوش آمدید۔ ڈیئر ویورس، این سی او سی کا تعلیمی اجلاس ختم ہو چکا ہے۔ ایک اہم ترین نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے جس میں سٹوڈنٹس اور ٹیچرز کے لیے خوشخبری ہے۔ اگر آپ لوگ یہ نوٹیفیکیشن دیکھنا چاہتے ہیں تو میری اس ویڈیو کے ڈسکرپشن میں جائیں، سب سے اوپر آپ لوگوں کو لنک ملے گا۔ اس لنک کے اوپر جیسے کلک کریں گے تو آپ لوگوں کے سامنے نوٹیفیکیشن آ جائے گا۔ لازمی طور پر اس ویب سائٹ کا وزٹ کیا کریں۔ جتنا بھی ایجوکیشن سے متعلق اور سرکاری ملازمین سے متعلق نوٹیفیکیشن ایشو ہوتے ہیں وہ یہاں پر آپ لوگوں کو اس ویب سائٹ پر مل جائیں گے۔ تھینکس فار واچنگ اس۔ اللہ حافظ۔